اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویور، کیا حال ہے؟ امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے۔ ہمیشہ کی طرح آج آپ کے لیے پیش خدمت ہے میکونیل سیرپ۔ کیونکہ بدلتے موسم میں میکونیل سیرپ کے بارے میں آج آپ کو میں نے انفارمیشن دینی ہے۔ میکونیل ایکسپیکٹورنٹ سیرپ کے بارے میں استعمال، ڈوز، طریقہ کار کیا ہے، اس کو کیسے استعمال کیا جاتا ہے۔ اکثر لوگوں کا خیال ہوتا ہے کہ میکونیل سیرپ صرف بچوں کو استعمال کیا جائے، لیکن بچوں کو استعمال کیا جاتا ہے، بچوں اور بڑوں کو، یہ دونوں کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ اب اس کے بارے میں اگلی بات یہ بتا دوں، اس کا طریقہ کار کیا ہے، ڈوز کیا ہے، یوز کیا ہے، اس کے بارے میں اس کی ڈیٹیل پہ بعد میں بات کریں گے، اس کے سائیڈ افیکٹ پہ بات کریں گے، اس میں کیا چیز ہوتی ہے۔ سب سے پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ہیلتھ کیئر میڈیکل انفارمیشن کے نام سے گھنٹی کے بٹن دبا کر، گھنٹی کے بٹن کو دبا کر میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اب ہم آتے ہیں میکونیل ایکسپیکٹورنٹ سیرپ کس چیز کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں۔ میکونیل ایکسپیکٹورنٹ یہ استھما کے لیے لاجواب اور زبردست چیز ہے۔ میکونیل ایکسپیکٹورنٹ برونکائٹس کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ بڑوں کے لیے کیسے استعمال کیا جاتا ہے اور چھوٹوں کے لیے کیسے استعمال کیا جاتا ہے، اور اس کے اندر کیا ہے۔ سب سے پہلے میں آپ کو بتا دوں، اس کے اندر یہ ہے کہ یہ دو چیزوں کا مالیکول فارمولہ ہے۔ پہلے اس کے اندر پہلے یہ بتا دوں کہ اس کے یہ کیسے اور کیا ہے۔ اس کے اندر سب سے پہلے یہ ہے کہ اس کے اندر ٹریبوٹالین سلفیٹ ہوتا ہے، جو کہ سانس کی نالیوں کو ڈیلیٹ کرتا ہے، ان کے سانس کی نالیوں کو صاف کرتا ہے۔ اس کے اندر اس کے اندر جو مثلاً بغلم وغیرہ کی کھانسی کے جو شوائد جراثیم پیدا ہوتے ہیں، اس کو ختم کرتا ہے، جس سے سانس لینے میں دشواری ختم ہو جاتی ہے، سانس لینے میں آسانی پیدا ہو جاتی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ کس چیز کے لیے استعمال کیا جاتے ہیں، یعنی کہ استھما، برونکائٹس، چیسٹ انفیکشن کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ بڑوں کے لیے 2 سے 3 چمچ صبح، دوپہر، شام ہوتا ہے، دن میں 3 مرتبہ، اور بچوں کے لیے 1 چمچ صبح، دوپہر، شام، دن میں 3 مرتبہ استعمال کیا جاتا ہے۔ دوسری بات، یہ ایک اہم چیز میں آپ کو بتا دوں، یہ کون سی کنڈیشن میں استعمال نہیں کیا جاتا۔ اگر آپ تھائرائیڈ کے مریض ہیں تو اس کے لیے بھی آپ احتیاط کریں۔ اگر آپ ہارٹ پیشنٹ ہیں اس کے لیے بہتر، کیونکہ ہارٹ پیشنٹ کے لیے کیسے کہ اس کے استعمال سے اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ہارٹ بیٹ تیز ہو جاتی ہے، اور دل کی دھڑکن تیز ہوتی ہے، جس کے لیے سانس کی تنگی آ جاتی ہے۔ تیسری بات یہ کہ پریگنسی ہے، پریگنسی میں اس کے استعمال سے کوئی ایسا مسئلہ نہیں جو آپ پریگنسی میں استعمال کر سکتے ہیں۔ اب آتے ہیں اس کے سائیڈ افیکٹ پہ۔ اس کے سائیڈ افیکٹ یہ ہیں کہ آپ تھائرائیڈ، ہارٹ پیشنٹ پریگنسی کے لیے احتیاط سے استعمال کریں۔ آپ پریگنسی میں استعمال تو کر سکتے ہیں، لیکن اپنے پہلے معالجے سے مشورہ ضرور کریں، اس کی مشورے کے بعد آپ استعمال کریں، کیونکہ کوئی بھی میڈیسن ہو پہلے اپنے معالجے سے مشورہ کیا کریں، اس کے بعد آپ استعمال کیا کریں۔ اب اس کے آتے ہیں ریٹیل پرائز پہ۔ اس کی ریٹیل پرائز کیا ہے یہ آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ آپ بیرون کمپنی کی زبردست اور لاجواب چیز ہے۔ اس کی ریٹیل پرائز پہ آتے ہیں، یہ آپ کو ریٹیل پرائز بتا دوں، 56.00 ہے، یعنی کہ 56 روپیز کا ہے۔ آپ کو مارکیٹ سے بھی اور میڈیسن بھی ہوتی ہے، لیکن یہ بچوں اور بڑوں کے لیے استھما، برونکائٹس، چیسٹ انفیکشن کے لیے لاجواب اور اچھی چیز ہے۔ اگر ہماری ویڈیو اچھی لگے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔